نعیم اتاری صاحب ملتان، السلام علیکم. آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال ہے، کیا رات کو سوتے وقت سر پر کنگا کرنے سے قرض میں نجات کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی مدد ملتی ہے؟ محترم نعیم اتاری صاحب، میں نے کہیں نہیں پڑھا کہ رات میں کنگا کرنے سے قرض ادا ہو، بلکہ اس کے لیے میں ایک دعا آپ کو بتاتا ہوں، وہ پڑھیے آپ. یہ غالباً 25ویں پارے میں ہے. اللہ لطیف بے عبادہ یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. یہ دعا آپ پڑھا کریں، یہ ہماری نظر سے نہیں گزرا، کہیں بھی میں نے نہیں پڑھا کہ رات میں کندھا کرنے سے کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرض سے نجات میں مدد ملتی ہو. یہ میری نظروں سے کہیں بھی نہیں گزرا.